अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस दिन याह्या अफरीदी ने जस्टिस मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर के कहने के बावजूद 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में आई थीं, उन दरख्वास्तों पर सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बेंच नहीं बुलाया था। जिस दिन मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर के कहने के बावजूद याह्या अफरीदी ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के इजलास में शिरकत नहीं की थी, उसी दिन ये तय हो गया था कि अब याह्या अफरीदी के इक़्तिदार का सूरज तुलू होते ही ग़ुरूब होने जा रहा है। एक चीज़ जिस वजह से याह्या अफरीदी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने, यानी 26वीं आइनी तरमीम, इस तरमीम पर एक बहुत बड़ा फ़ैसला कर लिया गया है, गेम चेंजर फ़ैसला किया गया है। मंसूर अली शाह की ज़बरदस्त वापसी हो रही है। क्या 24 नवंबर से पहले जस्टिस याह्या अफरीदी फ़ारिग होने जा रहे हैं? 4 तगड़े लोगों ने कैसे गेम बदल दी है, तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। देखें, आज 2 इम्पोर्टेंट ख़बरें इस व्लॉग में मैंने शेयर करनी है। दोनों ख़बरों की तफसीलात सुनने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि मैं क्यों पिछले कई दिनों से बार बार अपने व्लॉग में इस पर ज़ोर दे रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के वो तमाम तर जजेस जिनको बज़ाहिर इस टाइम कॉर्नर किया गया, जिनमें मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर और सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस हैं, इनका सिस्टम में रहकर लड़ने का ऐलान कितना ज़बरदस्त है, कैसे वो सिस्टम में रहकर तमाम चीज़ों को बदल सकते हैं। और मंसूर अली शाह ने कुछ दिनों के अंदर ही सूरत हाल को बदल दिया है। पहली इंपॉर्टेंट ख़बर तो यह है कि कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया कि 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में भी आईं, लाहौर हाई कोर्ट में आईं, ये दरख्वास्तें सिंध हाई कोर्ट भी गईं। लेकिन इंटरेस्टिंगली सबसे पहले 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों को सिंध हाई कोर्ट ने टेकअप किया। ना सिर्फ टेकअप किया बल्कि इसके ख़िलाफ़ आने वाली दरख्वास्त पर समाअत भी की। अटार्नी जनरल, वज़ीर कानून और तमाम तर वो लोग जो 26वीं आइनी तरमीम के साथ अटैच हैं, उन्हें नोटिस जारी किए। जब ये नोटिस जारी हुए तो उसी टाइम सुप्रीम कोर्ट में जो जुडिशल इजलास था, उस इजलास में आइनी बेंच बनाने का फ़ैसला कर लिया गया। यानी सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आइनी बेंच बना, जो 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ आने वाली दरख्वास्तों को टेकअप करेगा। अब यही आइनी बेंच सूबों की भी तमाम तर हाई कोर्ट्स में बनना था। इसी वजह से सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का दूसरा इजलास अहमियत इख्तियार कर गया। सबकी नज़रें थी कि क्या सिंध हाई कोर्ट में जो 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें आई हैं, क्या वो भी कोई मखसूस बेंच सुनेगा? क्या वो भी हुकूमत के मनपसंद फेवरेट जजेस सुनेंगे, जिस तरह इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में किया? यानी सुप्रीम कोर्ट में जो आइनी बेंच बनाया गया, वो नाम देखते ही पता चल जाता है कि ये जजेस किन के कहने पर क्या फ़ैसले देंगे। तो सुप्रीम कोर्ट के बाद ये कोशिश सिंध हाई कोर्ट में की गई कि सिंध हाई कोर्ट में भी अपनी मर्ज़ी का आइनी बेंच बनाकर 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ आने वाली दरख्वास्तें जो टेकअप हो चुकी हैं, उन्हें जल्दी से खारिज करवा दिया जाए, निपटा दिया जाए। लेकिन पिछले चंद घंटों में पूरी सिचुएशन बदल गई है। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का जो दूसरा इजलास है, आप सब जानते हैं, पहला इजलास हुआ था जिसमें आइनी बेंच बना, पीटीआई के लोग भी उसमें हैं, नून लीग के लोग हैं, अटार्नी जनरल हैं, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, फिर एक सिविल सोसाइटी के नुमाइंदा, एक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के नुमाइंदा और बाकी सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस हैं। अब दिलचस्प बात यह है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के इस दूसरे इजलास में सिंध हाई कोर्ट के अंदर आइनी बेंच बनाने के हवाले से कंसेंसस नहीं हो सका। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि पूरा जोर लगाया जा रहा था इस बात पर कि सिंध हाई कोर्ट में भी उसी तरह का आइनी बेंच बनाया जाए जिस तरह सुप्रीम कोर्ट में बना। यानी अमीनुद्दीन खान जैसा कोई जज हो जो इस निज़ाम का सहूलतकार हो और इस निज़ाम के कहने पर आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ आने वाली दरख्वास्तों पर समाअत करे और जल्दी से फ़ैसला देकर 26वीं आइनी तरमीम को सिक्योर कर ले। लेकिन डेवलपमेंट ये हुई है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के इस दूसरे अहम तरीन इजलास में कोई कंसेंसस नहीं हो सका। ना सिर्फ कंसेंसस नहीं हुआ बल्कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर ये फैसला किया गया कि सिंध हाई कोर्ट के जो आइनी बेंच बनने हैं, अब वो बेंचेस नहीं बनेंगे। जितने भी सिंध हाई कोर्ट के जजेस हैं, यानी इस टाइम सिंध हाई कोर्ट में जजेस की तादाद 28 है, 28 के 28 हाई कोर्ट के जजेस आइनी बेंच होंगे। यानी जिस तरीके से पहले आइनी केसेस, सियासी केसेस और दीगर सिविल मुकदमात की समातें सिंध हाई कोर्ट में चल रही हैं, उसी तरह से रूटीन वर्क ही चलता रहेगा। जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक आइनी बेंच बनाने का फैसला किया गया, उस तरह सिंध हाई कोर्ट में नहीं किया जाएगा
اور پھر سب سے امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ تو آلریڈی 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کو ٹیک اپ کر چکا ہے، پہلی سماعت بھی ہو چکی ہے، فری کین کو نوٹسز ہو چکے ہیں، 2 ہفتے میں جواب بھی سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس طلب کر چکے ہیں، اور 24 نومبر کو یہ 2 ہفتے ختم ہو رہے ہیں۔ اسی وجہ سے پچھلے چند گھنٹوں میں یہ خبریں گردش کرنا شروع ہو گئیں کہ سندھ ہائی کورٹ کے ججز کے کورٹ میں بال چلا گیا، یعنی سندھ ہائی کورٹ کے ججز کو فل ٹاس کروا دی گئی ہے اور وہ 26ویں آئینی ترمیم کو اڑا سکتے ہیں۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ کوئی اب قدغن نہیں ہے کہ فلاں جج آئینی ترمیم کے حوالے سے کیس کی سماعت کرے گا، فلاں نہیں کر سکتا۔ 28 کے 28 جج اس آئینی ترمیم کے خلاف کیس کو ٹیک اپ کر سکتے ہیں اور اس پر باقاعدہ فیصلہ سنا سکتے ہیں۔ یعنی یحییٰ آفریدی جس ایک وجہ سے چیف جسٹس بنے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے، یعنی سپریم کورٹ میں جو آئینی بینچ بنا وہ بھی 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے بنا۔ اگر 26ویں آئینی ترمیم کا عدم ہو جاتی ہے تو نہ صرف یحییٰ آفریدی فارغ ہوں گے، نہ صرف سپریم کورٹ میں یہ آئینی بینچ فارغ ہوگا، بلکہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ اس آئینی ترمیم کے کالعدم ہونے پر یہ ہوگی کہ منصور علی شاہ آٹومیٹیکلی چیف جسٹس آف پاکستان بن جائیں گے۔ جو میں نے شروع میں گزارش کی کہ منصور علی شاہ کی واپسی کے امکانات بڑھ گئے ہیں، کچھ صحافی کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ کے دوبارہ چیف جسٹس بننے کے امکانات پیدا ہو گئے ہیں۔ اس لیے میں بار بار گزارش کر رہا ہوں کہ کسی صورت ان ججز کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے، ہر صورت ان ججز کو سسٹم کے اندر رہ کر لڑنا چاہیے اور سسٹم کا مقابلہ کرنا چاہیے، اور جہاں موقع ملے یہ ایسی چوٹ لگائیں، ایسا فیصلہ سنائیں کہ پورا نظام ہل کر رہ جائے۔ اب جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوا اس میں منصور علی شاہ، منیب اختر، جمال خان مندوخیل یہ چائنا میں تھے، تو وہ بذریعہ ویڈیو لنک شریک ہوئے۔ پھر پی ٹی آئی کے 2 رہنما شبلی فراز اور عمر ایوب، یہ جو 5 لوگ ہیں، ان میں یحییٰ آفریدی بھی شامل ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ سندھ ہائی کورٹ کے اندر آئینی بینچ کو تشکیل نہیں دیا جا سکتا تب تک جب تک سندھ اسمبلی سے 26ویں آئینی ترمیم منظور نہ ہو، جب تک 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ سندھ ہائی کورٹ میں پیش نہیں کیا جائے گا، تب تک کس قانون کے تحت ہم سندھ ہائی کورٹ کے اندر یہ آئینی بینچ بنا سکتے ہیں۔ اسی لیے ان 5 لوگوں نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں یہ فیصلہ دیا کہ سندھ ہائی کورٹ کے تمام تر ججز آئینی کیسز سننے کے اہل ہوں گے۔ جو بھی آئینی معاملات، آئینی کیسز سندھ ہائی کورٹ میں آئیں گے، چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کا اختیار ہوگا کہ وہ کسی بھی جج کو اختیار دے سکتے ہیں کہ وہ آئینی بینچ پر کیس کی سماعت کرے۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوسری ڈیولپمنٹ جو ہوئی ہے، جو میں نے شروع میں عرض کیا کہ 4 تگڑے لوگوں نے گیم بدل دیا۔ دیکھیں اب جو وقت گزرتا جا رہا ہے، 26ویں آئینی ترمیم کی لاش کو سنبھالنا حکومت کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ حکومت کے لیے نہیں بلکہ پورے سسٹم کے لیے، بشمول یحییٰ آفریدی کے لیے، کیونکہ یحییٰ آفریدی تو اسی دن ایکسپوز ہو گئے تھے جس دن منصور علی شاہ اور منیب اختر نے یحییٰ آفریدی کو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا فیصلہ بھیجا کہ ہم دونوں اراکین نے یہ فیصلہ کیا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ 4 نومبر کو بٹھایا جائے۔ یحییٰ آفریدی نے اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا، نہ ہی اس فیصلے کے میٹنگ منٹس جاری ہوئے، اور نہ ہی 4 نومبر کو سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ بیٹھا۔ تو یہ جو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستیں ہیں، یہ یحییٰ آفریدی کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن چکی ہیں، اور پچھلے چند گھنٹوں میں 4 ایسی درخواستیں سپریم کورٹ میں مزید دائر ہوئی ہیں جن کو سنبھالنا یحییٰ آفریدی کے لیے آئندہ آنے والے دنوں میں ناممکن ہو جائے گا۔ ان درخواستوں میں پہلی درخواست دی ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر نے، دوسری درخواست اختر مینگل نے دی ہے، تیسری محسن داوڑ نے، اور چوتھی فہمیدہ مرزا کی ہے۔ ان تمام تر درخواستوں کی جو وکیل سپریم کورٹ میں لے کر گئے ہیں صلاح الدین، یہ چوٹی کے وکیل ہیں، اور جب وہ دلائل دیتے ہیں تو پورا کورٹ روم صرف صلاح الدین کو سن رہا ہوتا ہے۔ بڑے بڑے ججز کو ہم نے ان کے سامنے خاموش ہوتے دیکھا ہے۔ کمال کے پائے کے وکیل ہیں۔ تو صلاح الدین احمد نے یہ درخواست سپریم کورٹ میں ان 4 سیاستدانوں کی طرف سے جمع کرا دی ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے کیسز کو ٹیک اپ کیا جائے اور اس درخواست کو بھی ٹیک اپ کیا جائے۔ اب سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ منصور علی شاہ، منیب اختر آلریڈی ان 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آنے والی درخواستوں پر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ بنانے کا مطالبہ کر چکے ہیں۔ تو آخر کتنے دن یحییٰ آفریدی اپنے اقتدار کو بچائیں گے؟ آخر کتنے دن ان آئینی درخواستوں پر کیسز کی سماعت نہیں ہوگی؟ سپریم کورٹ میں تو جو آئینی بینچ بن گیا وہی آئینی بینچ ان تمام درخواستوں پر سماعت کرے گا جو 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف آ رہی ہیں۔ اب اس بینچ کے اندر
جو اس ٹائم ڈویژن ہے وہ تو فیور کر رہی ہے حکومت کو، یعنی امین الدین خان، مسرت ہلالی، نعیم اختر افغان، جمال خان مندوخیل، یہ 4 ججز ہیں جن کے بارے میں آپ بڑے اہم سے آرام سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومت کو فیور کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ اگر سندھ ہائی کورٹ دے دیتا ہے، یا 4 جن لوگوں نے اب سپریم کورٹ میں درخواست جمع کروائی ہے اس پر ایکشن ہو جاتا ہے، تو پورے کا پورا نظام ریورس ہو جائے گا، شاہ صاحب واپس آ جائیں گے، یحییٰ آفریدی گھر چلے جائیں گے، اور جو کچھ ہونا ہے وہ 24 نومبر سے پہلے ہونا ہے۔ اس ہفتے کے آغاز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ہنگامہ خیز ہفتہ ہوگا۔ آپ نے دیکھا پچھلے 5-6 دن میں جو کچھ ہوا، پھر آپ کو اطلاع ہے کہ اگلے یعنی 11 نومبر سے لے کر 17 نومبر تک جو ہفتہ ہوگا، اس ہفتے میں سپریم کورٹ میں ڈو اینڈ ڈائی سچویشن ہوگی۔ جو بھی ہونا ہے اگلے ہفتے میں ہوگا، میں انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔